अस्सलाम वालेकुम जी, आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। मेरा नाम सोहराब बरकत है और ऑब्वियसली बात करेंगे मुफ्ती शाहनवाज केस के हवाले से, मुस्कान ज़्यादती केस के हवाले से। और उससे पहले आज कुछ बहुत ही अहम चीज़ें आपको बतानी हैं। मुझे कुछ दोस्त तो नहीं हैं, मेरे जानने वाले वो लोग नहीं हैं, लेकिन उन्होंने मुझे व्हाट्सएप की हैं कुछ CCTV फुटेजेस, कुछ CCTV वीडियोज़ जो कि इस केस का नक्शा बदल के रख देंगी। और जब वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा तो आप यकीन कीजिए, आप लोग खुद फैसला कर पाएंगे कि ये केस आखिर था क्या, इसका नतीजा क्या निकला और ये किस तरफ गई हैं। इस वक्त मैं क्यों नहीं शेयर कर रहा हूं वो रीजन भी आपको बताता हूं। और साथ साथ जो लास्ट टाइम मैं कचहरी में मौजूद था और मिस इशरत की गिरफ्तारी हुई और मैंने मुस्कान की वालदा का इंटरव्यू किया और उनके लॉयर से बात हुई, मुफ्ती साहब के दोस्तों से बात हुई और खुद मुफ्ती साहब से भी बात हुई कचहरी में, वो सारे हालात वाकयात भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, बराए मेहरबानी सब्सक्राइब कर लें ताकि बर वक्त वीडियो आप तक पहुंचती रहे। बहुत सारे दोस्त मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं और कमेंट्स भी करते हैं, इस केस को छोड़ दें, मूव ऑन कर जाएं, आगे बढ़ जाएं, कोई फायदा नहीं है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं आप सब्सक्राइबर्स बढ़ाना चाह रहे हैं, आप व्यूज एंड लाइक्स के लिए करते हैं। ब्रदर ये बात समझें, एक रेप हुआ है, एक बच्ची के साथ ज्यादती हुई है, वो चाहे किसी ने भी की हो। और बतौर जर्नलिस्ट और बतौर आप पढ़े लिखे लोग, ये हम सब का हक बनता है, ये बुनियादी राइट है कि इस इशू पर बात करें। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है कि हम कोई भी स्टोरी करते हैं, एक दिन में भूल जाते हैं और नया वाकया हो जाता है। एक स्टोरी का फॉलो अप नहीं है कि वो केस किधर पहुंचा, ताकि कम से कम हमारे पास एक मिसाल तो मौजूद हो कि जनाब ये केस था, इसका ये फॉलो अप किया और एंड ऑफ द डे पुलिस ने इसको लिंगर ऑन किया, पुलिस ने खराब किया, जो फैमिली थी उन्होंने गलत इल्जाम लगाए थे या जो मुलजिम था वो शामिल था, कोई एक कंक्लूजन तो निकले ना। वाई यू पीपल वॉन्ट कि मैं इस स्टोरी को छोड़ूं और इस केस से भाग जाऊं और आप लोगों को अपडेट ना करूं। 8 मिनट में कौन सा ऐसा वक्त है जो आप लोगों का जाया होता है जिससे आप लोगों को शायद इरिटेशन होती होगी कुछ दोस्तों को। व्हाट्स रॉन्ग इन दैट। और बहुत सारे लोग ये समझते हैं बाज़ औक़ात मैं मुफ्ती साहब के खिलाफ हो जाता हूं और मुस्कान का हमदर्द बन जाता हूं, बाज़ औक़ात मुस्कान का हमदर्द बन जाता हूं और जनाब मुफ्ती साहब का। ऐसी कोई बात नहीं है। आई एम अ जर्नलिस्ट, मुझे वही चीज रिपोर्ट करनी है जो मैं देखूं या इस केस के हवाले से जो भी अपडेट मुझे मिले, और वो अपडेट दोनों तरफ से होती है। आई इंटरव्यूड मुफ्ती साहब, आई इंटरव्यूड मुस्कान, उनकी फैमिली, उनके लॉयर्स, उनके लोगों से बात करके जो भी वीडियो मैं बनाता हूं, आई बिफोर दैट मैं उनसे कांटेक्ट करके बनाता हूं। तो कोई ऐसी चीज नहीं है कि मेरा जाती कोई इंटरेस्ट हो, बट बतौर जर्नलिस्ट मेरा जरूर इंटरेस्ट है कि ये केस मंतकी अंजाम तक पहुंचे और इस केस की एक एक सुर्खी, एक एक इंसाइट मैं आपसे वादा करता हूं मैं आप तक पहुंचाऊंगा। अब बातें, मुझे परसों या 3-4 दिन पहले एक कॉल आई, टेलीफोन कॉल आई, मैं उन्हें नहीं जानता और उन्होंने व्हाट्सएप पे मुझे कॉल किया और कॉल करके कहा जी आप को कुछ हकायक बताने और मुस्कान ज़्यादती केस के हवाले से कुछ हकायक बताने। और उन्होंने मुझे 3 मुख्तलिफ रिकॉर्डिंग्स भेजी हैं। उन रिकॉर्डिंग्स से एक नया करैक्टर इस केस में सामने आया है और उन रिकॉर्डिंग्स में समीर का जिक्र था। अब ये समीर कौन है ये भी स्टोरी में आपको बताता हूं, ये कौन है और ये इसके बारे में मैंने जब जांच पड़ताल की और इसके बारे में सर्च आउट किया और इसके बारे में इन्वेस्टिगेट किया तो ये बंदा कौन निकला। और उसके साथ उन्होंने मुझे एक CCTV फुटेज भेजी है। अब ये CCTV फुटेज बड़ी इंपॉर्टेंट है और ये जब आप देखेंगे, आज की वीडियो में ऑब्वियसली नहीं दिखाऊंगा क्योंकि मैं कुछ लॉयर से बात कर रहा हूं और कानूनी उनका नुक्ता जानने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या वो मैं अपने व्लॉग में शामिल करूं तो उससे केस पर कोई असर तो नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेरे ऊपर भी तो डेफेमेशन केस हो सकता है। तो मैं चेकआउट कर रहा हूं और मेरे लॉयर जो कानूनी माहिरीन है वो बताएंगे, उसके बाद ही वो वीडियो में यकीनन अपने व्लॉग में आपको दिखाऊंगा। वो एक CCTV फुटेज है और वो बड़ी इंपॉर्टेंट है और वो आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन वो जो रिकॉर्डिंग्स मुझे भेजी गई और उन रिकॉर्डिंग्स में ये कहा गया कि जनाब मुस्कान और जो एक खातून है वो बात कर रही है और समीर का जिक्र कर रही है और कह रही हैं कि जनाब ये चीज़ हो सकती है। और जब मुफ्ती साहब का मैंने पहला इंटरव्यू किया था तो मुफ्ती साहब ने भी ये कहा था कि जनाब अगर समीर और अली की इन्वेस्टिगेशन की जाए तो बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। और समीर और अली के बारे में ये कहा गया था कि ये दोनों कजन्स हैं मुस्कान के। और उससे पहले मुफ्ती साहब के कुछ दोस्तों ने या कुछ जानने वालों ने मुझे ये कहा था कि शायद जो मुस्कान के वालिद साहब हैं वो भी इस केस में शामिल हो सकते हैं। अब बहुत सारी चीजें खुलना शुरू हो गई हैं, बहुत सारी चीजें वाज़ेह होना शुरू हो गई हैं, तो मैं आपको 2-3-4 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अपडेट करता हूं। मिस इशरत की गिरफ्तारी नंबर 1 बड़ी इंपॉर्टेंट गिरफ्तारी है, बहुत जरूरी थी, क्योंकि मिस इशरत के बारे में यह कहा गया कि उन्होंने मुबैना तौर पर मुस्कान के कपड़े उतार कर कहा कि मुफ्ती साहब के साथ पास जाओ और यह भी कहा कि मुफ्ती साहब जो कहते हैं वो करो
اور مس عشرت پہلی بار مفتی صاحب کے کمرے میں اسے لے کر بھی گئی ہیں. یہ بڑی انپورٹنٹ گرفتاری ہے اور اس سے جو انویسٹیگیشن میں چیزیں سامنے آئیں گی وہ اور زیادہ اس کیس کا خلاصہ کریں گی. تو اب جو ٹوٹل ابھی تک کا جو سمجھ ہے اس کیس کی وہ یہ ہے کہ جو دو ملزم تھے مفتی شاہ نواز اور مس عشرت دونوں گرفتار ہو چکے ہیں. دیٹس بریلینٹ. یہی ہونا چاہیے تھا اور اب تحقیقات ہونی چاہیے اور اب تحقیقات سختی سے ہونی چاہیے اور اب خلاصہ ہونا چاہیے کہ آیا یہ لوگ ملوث تھے یا پھر ان لوگوں پر الزامات لگا کر ان کا جو دامن ہے وہ داغدار کیا گیا ہے. یہ خلاصہ ہونا چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ سمیر کون ہے. اچھا, سمیر کا سب سے پہلے جب میں نے مفتی صاحب کا انٹرویو کیا تو مفتی صاحب نے کہا کہ اس کا ایک کزن ہے سمیر, اس کا ذکر ہونا چاہیے. اور سمیر وہ لڑکا ہے جس کو جی آئی ٹی نے بھی بلایا ہے اور سمیر وہ لڑکا جس کے حوالے سے مجھے کچھ ریکارڈنگز بھی بھیجی گئی ہیں جو ابھی بھی میرے پاس موجود ہیں میرے فون میں اور وہ سنوانے کے قابل نہیں ہیں. تو ان کا ذکر کیا گیا اور مبینہ طور پر یہ ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی گئی کہ سمیر اور مسکان کے کوئی تعلقات ہیں اور اس کی وجہ سے یہ سارے معاملات ہوئے ہیں. تو میں آپ کو کنفرم کر رہا ہوں ایسا کچھ نہیں ہے. وہ بالکل بچہ ہے, 15-16 سال کا وہ بچہ ہے اور اس کے اوپر الزامات لگائے گئے ہیں. چونکہ مفتی صاحب کے قریبی دوست جب اس دن جب میں پیشی میں گیا کورٹ میں تو مفتی صاحب کے کچھ قریبی دوستوں نے مجھے کنفرم کیا کہ جی بالکل بچہ ہے اور ہمیں بھی لگتا ہے, یعنی مفتی صاحب کے لوگوں نے کہا کہ اس کے اوپر الزامات لگائے گئے ہیں. اور میں نے جب مفتی صاحب کی والدہ سے وہ مسکان کی والدہ سے پوچھا تو انہوں نے کہا وہ بالکل بچہ ہے اور اس کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. 15-16 سال کا بچہ ہے اور اس کے پاس ٹیلی فون بھی نہیں ہے. تو آپ خود ہی سوچیں کہ اس کے اوپر کیا الزامات لگ رہے ہوں گے اور کیا. خیر وہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اب وہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج بھیجی گئی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور آنے والے دنوں میں اگر ٹرائل شروع ہوتا ہے تو ظاہر ہے کورٹ میں پیش کی جائے گی. اگر ٹرائل نہیں شروع ہوتا تو میں یقیناً آپ کے ساتھ کچھ اس کی چیزیں شیئر کروں گا اور جو بڑی امپورٹنٹ ہیں. اور دوسری چیز, مفتی صاحب جو مسکان کی والدہ ہیں انہوں نے مجھے کنفرم کیا ہے کہ جناب ہماری بچی کے ساتھ واقعتاً انہوں نے زیادتی کی ہے اور زیادتی کرنے کے بعد انہوں نے واقعتاً ہمیں ڈرایا ہے, ہمیں دھمکی دی ہے اور پیسے کا بھی ایسے رسوخ استعمال کیا ہے اور وہ ابھی بھی اس چیز پر قائم ہیں. انہوں نے مفتی صاحب نے پہلے بھی ایک بچی کے ساتھ زیادتی کی ہے. لیکن سوال کسی نے میرے ادھر پوچھا تھا اور بڑا ویلڈ سوال ہے کہ جب مسکان کی والدہ کو پتہ چل گیا کہ پہلے مفتی صاحب نے کسی بچی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو اس کے بعد بچی کو 7 سال کم از کم مدرسے میں کوئی عقل والا بندہ نہیں چھوڑتا. تو یہ بات ہے کہ اگر یہ بات انہیں کنفرم ہوتی تو شاید وہ بھی ہیزیٹیٹ ہوتی کہ جناب مدرسے میں نہ چھوڑتی. دوسری بات, مفتی صاحب مسکان کے جو والد ہیں انتہائی ایک شریف النفس انسان ہے, میں یہ آپ کو کنفرم کر رہا ہوں. اور ان کے کافی سارے اعتراضات تھے کہ میں نے کافی سارے وی لاگز میں ان کا ذکر کیا. انہوں نے واضح طور پر کوئی قسم قرآن اٹھایا ہے کہ میرا کوئی تعلق نہیں ہے اور اگر کوئی تحقیقات کرنا چاہتا ہے تو میں ہر وقت تیار ہوں. میں نے بڑی گزارش کی کہ آپ مجھے ایک انٹرویو دیں. انٹرویو تو انہوں نے کہا میں نہیں دوں گا, وہ تھوڑے سے کیمرہ شائی ہیں اور یہ ساری چیزیں انہوں نے سامنے رکھی ہیں. مسکان کے جو لائر ہیں انہوں نے ایک بات کی ہے, عتیق صاحب نے, عتیق الرحمان صاحب نے, ویری انٹیلیجنٹ مین, اسلام آباد کے کچھ انٹیلیجنٹ لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے, بریلینٹ لائر ہیں. انہوں نے یہ عندیہ دیا کہ اگر مفتی صاحب کی طرف سے معافی مانگی جائے اور ابھی بھی پاؤں پڑا جائے تو شاید کچھ پاسبلٹیز ہیں کہ معاملہ رفع دفع کر دیا جائے. یہ بڑی خطرناک بات انہوں نے کی ہے اور یہ انہوں نے ارجن مزاح کی ہے یا حقیقت پر مبنی کی ہے, لیکن بہرحال یہ بات انہوں نے کی ہے جو میں آپ تک پہنچا رہا ہوں. اور یہ بڑی اندر خانے کی بات ہے اور یہ بڑی سمجھ والی بات ہے کہ ابھی بھی اگر مفتی صاحب اور ہمارے پاؤں شاؤں پکڑیں اور کوئی کر لیں تو شاید معافی ہو سکتی ہے. ان کا میں نے ڈیٹیل انٹرویو بھی کیا ہے. مفتی صاحب عدالت میں پیش ہوئے, ان کی چوتھی پیشی تھی. مفتی صاحب نے صاف ستھرے کپڑے پہنے تھے, ان کے کپڑے پریس نہیں تھے ٹھیک سے, یعنی کہ جیل میں پریس نہیں ہوتے. تو میں نے ان کے ساتھ سلام کیا اور مفتی صاحب سے طنز و مزاح انداز میں پوچھا کہ مفتی صاحب جیل کی دال میں پانی زیادہ تو نہیں ہوتا؟ تو مفتی صاحب نے کہا نہیں جی مسئلہ نہیں ہے, کھانا ٹھیک ٹھاک آتا ہے. تو کورٹ میں مفتی صاحب کو ہتھ کڑی ظاہر لگی تھی. مفتی صاحب ایک کٹہرے میں کھڑے تھے اور مفتی صاحب کے جو لائر تھے وہ انہوں نے کافی ساری دلیلیں دی اور انہوں نے کہا جی مفتی صاحب کا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن جو خطرناک بات ابھی تک ہے وہ یہ ہے کہ ڈی این اے اب نہیں ہو سکتا, یعنی میڈیکل ٹیسٹ اب نہیں ہو سکتا, یعنی میڈیکلی آپ کچھ بھی ثابت نہیں کر سکتے, سائنٹیفکلی اب آپ کچھ بھی ثابت نہیں کر سکتے. اب صرف نیریٹیوز پر ہے, بیانیے پر ہے کہ کون اپنا بیانیہ موثر طریقے سے بناتا ہے اور کون نہیں بناتا. تو قانونی ماہرین کی کچھ منظوری کے بعد میں مزید کچھ حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا, لیکن ابھی تک کی اطلاعات یہ ہیں کہ میڈیکل نہیں ہو سکتا, ڈی این اے بالکل نہیں ہو سکتا. اور یہ کیس کی جو میڈیا ہائپ ہے جو بنی ہوئی ہے اس کو برائے مہربانی رہنے دیں, ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ اس کی ہائپ مینٹین رہے. میڈیا ہائپ ختم ہوتی ہے تو یہ کیس ختم ہو جائے گا, اس کے علاوہ میں آپ کو کچھ نہیں اور کہہ سکتا. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.